ندا نذیر صاحبہ سے ہم مخاطب ہیں, ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ اپنا نفس ہم سب کے سامنے شعیب حسین بلدی شفقت حسین بربرشاہ سرینگر کے لیے ہم سب کے سامنے بخوشی بخش دے رہے ہیں بطور نکاح کے. جی اجازت ہے؟ جی ہم قبول کرا لیں. جی شعیب حسین بلدی شفقت حسین بربرشاہ صاحب, آپ نے اپنا مہر مکمل ادا کرنے کے بعد ہم سب کے سامنے ہم سب کی موجودگی میں ندا نذیر بنتی نذیر احمد لون بمنا سرینگر کے نفس کو ان کی براہ راست اجازت سے یعنی اصالتاً ہم سب کے سامنے اپنے لیے قبول کر لیا؟ اپنے لیے قبول کر لیا؟ قبول کر لیا. الحمدللہ. Thank you.